बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। बिलाशुबा वो महाजिर अंसार सहाबाए कराम जिन्होंने नहायत नासाजगार हालात में इस्लाम कबूल किया, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत, इस्लाम की इशाअत और खिदमत के लिए इसार किया और बेमिसाल कुर्बानियाँ दी, मजालिम सहे, अजियतें और तकालीफ बर्दाश्त की तो वो इस इनाम इलाही के लायक थे कि जिनका जिक्र गुज़िश्ता जो हमने सबक सुना उसमें किया गया कि रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन का उन्हें ताज पहनाया और ज़ालिकल फौजुल अज़ीम का वादा फरमाया। इनमें जिन्होंने इब्तिदान इस्लाम कबूल किया अहले मदीना भी शामिल है, जो अपने बाद वालों से पहले मुशर्रफ बा इस्लाम हुए, और यही वो हजरात थे कि जिनके बाद लोगों की हिम्मत ज़्यादा हुई और वो इस्लाम में दाखिल होते गए और आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम का सूरज उरूज पजीर हुआ और पूरा आलम रोशन व मुनव्वर हो गया। ऐसा रोशन व मुनव्वर हुआ कि कोई गहरे से गहरा बादल उसकी चमक को धीमा ना कर सका। ये सूरज आज तक पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है और हमेशा इसी तरह चमकता रहेगा। अस्साबिकून अल अव्वलून में बहुत से लोग शामिल हैं। हज़रत अरकम बिन अबी अरकम रदियल्लाहु अन्हु वो खुशनसीब सहाबी हैं जिनका घर इस्लाम का पहला मरकज़ बना और मुसलमानों की पहली पनाहगाह, और इस्लामी तारीख़ में इसने वो अहमियत हासिल की कि जिसका अंदाज़ा हर कोई कर सकता है कि ये घर ज़ियारत गाहे उश्शाक़ था। कोहे सफ़ा से मुत्तसिल एक दरवाज़े पर बाबे अरकम जो लिखा हुआ है, ये वही मकाम है। मुअल्लिम कामिल इंसानियत की जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी घर को अपनी पहली दर्सगाह बनाया। यहीं से अपने ग़ुलामों की तालीम व तरबियत का आगाज़ फरमाया और अपने फ़राइज़ नबूवत की अदायगी की इब्तिदा की, क्योंकि इब्तिदान इस्लाम इसी घर की चार दीवारी में महदूद था। कलमा पढ़ने वाले यहाँ आकर अपने रब का नाम ले सकते और उसकी इबादत कर सकते थे। किस कदर अहमियत का हामिल था ये दार अरकम कि तकरीबन 3 साल आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ग़ुलामों की इसी घर में तरबियत फरमाते रहे और उन्हें अल्लाह का पैगाम पहुँचाते रहे। सहाबाए कराम की पहली जमाअत इसी घर में मुनज़्ज़म हुई। इस्लामी तहरीक का खुफिया काम यहीं से होता रहा और पूरी तेज़ी से फैलता रहा। सहाबा बिलखुसूस हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु तआला अन्हु अपने हल्का असर में इशाअत हक़ की ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रहे थे, और ये जो इस्लामी तहरीक का काम जो खुफिया हो रहा था, अल्लाह ने इसको फिर ऐसी पजीराई अता फरमाई कि जिसका बोल बाला पूरी दुनिया में हुआ, और वो लोग जो इसको मामूली समझकर काबिल तवज्जो भी नहीं समझते थे और इस नूर हक़ को बुझाने के दावे करते थे और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ुलामों का मजाक उड़ाते थे, यहाँ से वो शानदार कामयाबियाँ अल्लाह ने उन्हीं हज़रात को अता फरमाई कि जिन्हें कमज़ोर जाना जाता था, कि अल्लाह ने उन्हें पूरी दुनिया पर गालिब फरमा दिया और दुनिया के कोने कोने में इस्लाम का नूर रोशन हुआ। जब अहले ईमान की पहली जमात के मर्दों की तादाद 38 हुई तो उन्हें देखकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु का जज्बा ईमान कुछ ऐसा उभरा कि आप बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह, अब हमें इस चार दीवारी से बाहर निकलकर अपने काम का खुलम खुला आगाज़ करना चाहिए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अबू बकर, अभी वक्त नहीं आया, हमारी तादाद कम है, हमें मज़ीद कुछ और दिन इसी तरह काम करना चाहिए। ग़ुलाम ने कुछ इस अंदाज में इसरार किया कि रहीम व करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलजोई करते हुए उनकी दरख्वास्त को मंजूर फरमाया और अपनी छोटी सी जमाअत लेकर हरम काबा में रौनक अफरोज़ हो गए, जहाँ मुतअद्दिद क़बाइल के लोग हस्बे मामूल पहले से मौजूद थे।
سب مسلمان اپنے اپنے قبائل کے ساتھ مل کر بیٹھ گئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نہایت حکیمانہ انداز میں حاضرین کو خطاب فرمایا، دعوت اسلام دی۔ ابھی آپ کی گفتگو پوری بھی نہیں ہونے پائی تھی کہ کفار نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ بالخصوص ان کا نشانہ حضرت ابوبکر تھے، جن کے مسلمان ہونے کا اور دوسروں کو اسلام کی دعوت دینے کا کام کفار کو پتہ چل چکا تھا۔ وہ سب سے زیادہ انہی پر غصہ ہوئے اور انہیں مارنے کی کوئی کسر باقی نہ رکھی۔ جب ان کے قبیلہ بنو تمیم کے کچھ لوگوں کو خطرہ ہوا کہ کہیں ابوبکر کی جان نہ چلی جائے تو وہ آگے بڑھے اور بمشکل ان کو بچا کر نہایت زخمی حالت میں ان کے گھر پہنچایا، اور اس طرح کہ آپ کے جسم سے خون بہہ رہا تھا اور چہرہ سوج چکا تھا۔ گھر میں ایک کوہرام تھا، آپ پر بے ہوشی طاری رہی۔ سارا دن یہی کیفیت رہی۔ غروب آفتاب کے وقت آپ کو کچھ ہوش آیا تو اس عاشق صادق کی زبان سے جو پہلا جملہ نکلا وہ یہ تھا: ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ یہ سن کر اہل قبیلہ آپ کو برا بھلا کہتے ہوئے واپس چلے گئے اور والدہ ام الخیر نے کچھ کھانے کے لیے پیش کیا۔ آپ منع فرماتے رہے اور فرمایا: ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماں نے جواب دیا: مجھے تو ان کی کچھ خبر نہیں کہ وہ کس حال میں ہیں۔ آپ نے کہا کہ ام جمیل بنت خطاب کے پاس جاؤ اور ان سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حال معلوم کرو۔ ام الخیر ام جمیل کے پاس آئیں اور کہا: میرا بیٹا ابوبکر تجھ سے محمد بن عبداللہ کا حال معلوم کر رہا ہے۔ ام جمیل نے کہا: میں تو تیرے بیٹے کا حال جانتی نہیں ہوں اور نہ ہی محمد بن عبداللہ کو۔ ہاں اگر تم چاہو تو تم مجھے اپنے گھر لے چلو۔ ام جمیل آئیں تو حضرت ابوبکر کو تقریباً ایسی کیفیت میں پایا تو وہ دیکھ کر بہت گھبرائیں، اور حضرت ابوبکر نے آنکھ کھولی اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق سوال کیا تو اب ام جمیل نے بتایا: ہوا سالم و صحیح، وہ ٹھیک ہیں۔ پوچھا: این ہوا، وہ کہاں رونق افروز ہیں؟ ام جمیل نے کہا: فی دار ارقم۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت جان کر ابوبکر کے ہوش و حواس ٹھیک ہوئے اور آپ نے ماں سے کہا: میں اس وقت تک کچھ کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک اپنے آقا کا دیدار نہ کر لوں گا۔ گویا آپ نے اپنی آنکھوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار کر کے اطمینان حاصل کرنا چاہا۔ جب رات کا اندھیرا ہوا تو یہ دونوں عورتیں آپ کو سہارا دے کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں لائیں۔ فَأَكَبَّ عَلَيْهِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے پیارے غلام کو دیکھتے ہی جھک گئے، ان پر جھک گئے، فرط محبت سے ان پر جھک گئے۔ وَأَكَبَّ عَلَيْهِ الْمُسْلِمُونَ، اور مسلمان بھی ان پر جھک گئے، یہاں تک کہ سب نے ابو بکر کو گھیرے میں لیا۔ وَرَقَّ لَهُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رَقَّةً شَدِيدَةً، اور ابو بکر کی حالت دیکھ کر رحیم و کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر سخت رقت طاری ہو گئی اور آپ ابو بکر کی تکلیف پر آنسو مبارکہ آپ کے تشریف لے آئے۔ حضرت ابو بکر نے اپنا حال عرض کرتے ہوئے کہا: یا رسول اللہ، مجھے کوئی تکلیف نہیں سوائے ان تکلیف کے کہ جو عتبہ بن ربیعہ نے میرے منہ پر پہنچائی۔ اس وقت ابو بکر نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم و کرم کی کیفیت کا اندازہ کیا تو باوجود شدید تکلیف کے آپ نے اپنی ماں کے لیے ہدایت کی درخواست پیش کر دی اور کہا: فَادْعُوهَا إِلَى اللَّهِ، یا رسول اللہ اسے دعوت حق دیجئے۔ اللہ اکبر! کتنا دین کی خدمت کا جذبہ اور کتنا اپنے پیاروں تک اسلام کے پہنچنے کا جذبہ۔ دعا فرمائیے اللہ اسے بھی جہنم کی آگ سے آزاد کر دے۔ پس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ام الخیر کے لیے دعا کی اور وہ طلوع آفتاب سے پہلے مشرف با اسلام ہو گئیں۔ یہ کیسے خوبصورت محبت کے واقعات ہیں جو انسان کے دل میں اسلام کی محبت کی شمع کو تیز کر دیتے ہیں۔ یہ کیسے حضرات تھے کہ جنہوں نے اپنا سب کچھ اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کیا اور اپنے رب کی رضا کے لیے پیش کیا۔ جبھی رب العزت نے ارشاد فرمایا:
رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔